صحیح الجامع کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ جاننا چاہتا ہے کہ اللہ کے ہاں اس کا مقام کیا ہے، اپنے دل سے پوچھے اپنے رب کے فیصلوں پہ راضی کتنا ہے۔ اور یہی بات عمر رضی اللہ تعالی عنہ سمجھایا کرتے تھے لوگوں، پریشانی کس بات کی؟ جو رب نے فیصلہ کیا ہے وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اور سچ کہا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ اگر دو آیتیں کسی کو سمجھ میں آ جائیں پوری زندگی ٹینس نہیں ہوگا۔ کون سی دو آیتیں جو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو بتائی؟ ان كل شيء خلقناه بقدر وما امرنا الا واحدة كلمح بالبصر ان كل شيء خلقناه بقدر۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں ہم نے ہر چیز کا ایک اندازہ پیش کیا ہے اور اللہ کے اندازے سچے ہیں۔ اس انسان کو اتنا ملے گا۔ انسان کی پریشانی کب شروع ہوتی ہے؟ جب وہ کہتا ہے اے اللہ مجھے اتنا نہیں چاہیے، مجھے اس سے زیادہ چاہیے۔ دوسرے لفظوں میں انسان جب اپنی خواہشوں کا اپنے رب کو پابند بنانا چاہتا ہے پریشانی شروع ہوتی ہے۔ اور اگر یہ یقین کر لے میرے رب نے لکھا ہی ایسا ہے اور جو لکھا ہے وہ ٹھیک لکھا ہے، کبھی پریشان نہیں ہوگا۔ یہ ہو کیسے سکتا ہے تیرے رب نے تیرے لیے کچھ لکھا ہو اور دنیا کی کوئی رکاوٹ آ جائے؟ نصیبک یصیبک ولو کان تحت الجبلین، جو تیرا نصیب ہے تجھے مل کے رہے گا خواہ دو پہاڑوں کے نیچے چھپا ہے۔ وما لا نصیبک لا يصيبك ولو كان تحت اليدين، جو تیری قسمت میں نہیں ہے تیرے ہاتھوں میں بھی ہوگا تو تم کھا ہی نہیں سکتے۔ اور آپ نے سنا ہوگا بس ساتھ ہی بیٹھا تھا، بس چمچ اٹھایا ہے اور اللہ کے پاس چلا گیا، کیونکہ اس کی قسمت میں نہیں لکھا تھا۔ اور اس لیے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے لوگوں پریشان ہونا جو ہے یہ ایک انسانی فطرت ہے، انسان پریشان ہو جاتا ہے، لیکن پریشان ہر وقت رہنا یہ بے ایمانی کی علامت ہوتی ہے، کیونکہ مایوسی ہے۔ یہ پریشانی ہوتی اس وقت ہے جب انسان اللہ کے فیصلوں پہ راضی نہیں ہوتا۔ اور دوسری آیت جو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کی تھی، قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا وقت مقرر بنایا ہے۔ اگر ایک بچہ جس کی عمر ابھی 6 ماہ ہے وہ کہے کہ میں عالمی دوڑ میں حصہ لے لوں، کیسے لے سکتا ہے؟ ایک بچہ جس نے ابھی قاعدہ نہیں پڑھا وہ کہے کہ میں اخباری رپورٹر بن جاؤں، کیسے بن سکتا ہے؟ ایک وقت ہے، اس وقت سے پہلے وہ چیز نہیں مل سکتی۔ پریشانی اس وقت ہوتی ہے نہیں اللہ مجھے ابھی چاہیے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں جو لکھا ہے وہ ٹھیک لکھا ہے۔ اللہ رب العزت کے جو فیصلے ہیں وہ سچے ہیں۔ اور اس لیے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر انسان سے کہا جائے لکھو تم کیا چاہتے ہو اور اس کے نقصانات بھی لکھے جائیں، پھر جو اللہ نے لکھا ہے اس کے سامنے کر دیا جائے تو فوراً اپنے لکھے کو چیر پھاڑ دے گا، نہیں جو اللہ نے لکھا ہے وہ صحیح لکھا ہے۔